السلام علیکم دوستو، آپ سبھی کا سواگت ہے ہمارے یوٹیوب چینل میں ایک نئی خبر کے ساتھ پھر سے، اور یہ خبر آ رہی ہے دلی سے، تو چلیے دیکھتے ہیں۔ دارالحکومت دہلی میں لرزہ خیز واردات، ابھی تو ایک ہی مرا ہے، آگے تم دیکھو ہم کیا کیا کرتے ہیں۔ مقامی گنڈہ صفت خاتون کی دھمکی۔ دہلی کے مالویہ نگر بیگم پور میں قائم مدرسہ جامعہ فریدیہ کے ایک طالب علم محمد عظیم ابن محمد خلیل کو شرپسندوں نے اس وقت پیٹ پیٹ کر ہلاک کر دیا جب وہ مدرسے کے احاطے میں کھیل رہا تھا۔ اطلاع کے مطابق مدرسے میں جمعرات کی وجہ سے چھٹی چل رہی تھی، کچھ بچے باہر گئے ہوئے تھے اور کچھ بچے احاطے میں کھیل رہے تھے۔ تقریباً 2 بجے کے قریب احاطے میں بالمیکی کیمپ میں رہنے والے کچھ شرپسند بچے آئے اور انہوں نے پہلے وہاں پر کھیل رہے بچوں پر کنکریاں پھینکی۔ اس کے بعد ایک نوجوان آگے آیا اور محمد عظیم کو اٹھا کر پاس کھڑی بائک پر پٹکنے لگا، جس سے وہ بے ہوش ہو گیا اور اس کی آواز بند ہو گئی۔ پھر مدرسے کے بچے بھاگتے ہوئے گئے اور انتظامیہ کو آگاہ کیا اور عظیم کو اسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے داخل کرنے سے قبل ہی مردہ قرار دے دیا۔ مدرسے میں پڑھ رہے ایک بچے نے بتایا کہ یہ کوئی پہلا معاملہ نہیں ہے، شرپسند بچے ہمیشہ ایسی حرکتیں کرتے رہتے ہیں، لیکن آج پہلی بار کسی کی جان گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ لوگ شراب پی کر مدرسے میں بوٹلیں پھینک دیتے ہیں، عین جمعہ کے وقت پٹاخے پھوڑتے ہیں، سور کے گوشت تک مدرسے کے احاطے میں پھینکتے ہیں، لیکن ہم لوگ خاموش رہتے ہیں کہ اپنے ہی بھائی ہیں، معاملہ رفع دفع کر دیتے ہیں تاکہ فساد نہ ہو، لیکن آج ان لوگوں نے ہماری شرافت کا بدلہ معصوم بچے کی جان لے کر دیا۔ مدرسے میں بچوں کے نگراں ممتاز عالم نے کہا کہ کچھ لوگ ہیں جو بچوں کے ذریعے شرپسندی کرواتے ہیں تاکہ بچوں پر کیس بنے، بڑے اس سے بری رہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم کئی بار اس کی شکایت پولیس میں کر چکے ہیں، لیکن پولیس اس جانب کوئی توجہ نہیں دیتی اور نہ ہی کارروائی کرتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جب یہ حادثہ رونما ہوا تو محلے کی دبنگ خاتون، جس کا نام سروج ہے، وہ دھمکی اور نفرت بھرے انداز میں کہہ کر گئی ہے کہ ابھی ایک مرا ہے، آگے تم دیکھو ہم کیا کیا کریں گے۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ کس طرح آج ہمارے مسلمان بھائیوں پر ظلم ہو رہا ہے۔ اگر ہم اسی طرح خاموش رہے تو یاد رکھیے اگلی باری آپ کی ہو سکتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔